अस्सलाम वालेकुम यार। मैं हूं डॉक्टर बिलाल मराना और आप लोग देख रही हैं हैंडसम माइंड टीवी चैनल। मुझे उम्मीद है मेरे तमाम व्यूअर खैर व आफियत से होंगे। और आज जो मैं बात करने लगा हूं वो बड़े ही दुख बड़े टॉपिक दुख बड़े अनवान के हवाले से कि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात ना उसके इल्म और अक़ल की बुनियाद पे करार दिया था, वरना 18,000 मखलूक़ात ऐसी हैं कि किसी और को अशरफुल मखलूक़ात करार नहीं दिया। और इसकी वजह सिर्फ यही थी कि ताकि हम अपने इल्म और अक़ल को इस्तेमाल करें। इस टाइम पर एक बहुत बड़े अफसोस और अलमे की बात मैंने ये चीज़ देखी है कि लोग अपने माँ बाप को भूखा मार के प्रोफेशनल भिखारी को पैसे दे के और अपने आप को जन्नत का ठेकेदार समझती है। अपने बहन भाइयों को अपने बीवी बच्चों को तंगी दिखा के और बाहर पे चलते हुए प्रोफेशनल भिखारी की बद्दुआ से बचने के लिए उनको पैसे दे के अपने आप जन्नत का ठेकेदार समझती है। मेरा मानना ये है कि जो आज के मैं एक मुफ्ती नहीं हूँ लेकिन ना ही कोई आलिम हूँ, लेकिन अल्लाह की ज़ात ने जिस हद तक अकल दी है वो मैं कुछ ठोस सबूत और दलील आपके सामने रखूँगा और फैसला आपने खुद करना है। मेरा मानना ये है कि आज के दौर में जो लोग प्रोफेशनल भिखारी को पैसा दे रहे हैं खैरात के नाम पे, तो वो लोग हमारे मुल्क के खुद भी दुश्मन हैं। और वो लोग दुश्मन कैसे हैं जो प्रोफेशनल भिखारी को पैसा दे रहे हैं? क्योंकि वो इजाफ़ा कर रहे हैं हमारे बच्चों के अगवा होने का, वो इजाफ़ा कर रहे हैं हमारे मुल्क की तखरीब कारी में। वो लोग जो कि भिखारियों को पैसे देते हैं वो इजाफ़ा कर रहे हैं इस मुल्क के अंदर दंगा फसाद का। वो लोग जो प्रोफेशनल भिखारियों को पैसा देते हैं वो इजाफ़ा कर रहे हैं घरों से उठने वाले चोरी शुदा सामान का। वो लोग जो प्रोफेशनल भिखारियों को पैसा देते हैं वो इजाफ़ा कर रहे हैं कि हमारे घरों में चोरी और डकैतियाँ आम हो। नहीं यकीन? याद रखें कि जो प्रोफेशनल भिखारियों को आप लोग पैसा दे रहे हैं तर्स खा के, तर्स के मुस्तहिक नहीं है। ये मेहनत मजदूरी वाले नहीं हैं। ये वो लोग हैं जो अपने पैसे को जजों से ज़्यादा कमाते और बनाते हैं और फिर उसके बाद इस पैसे को कहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है ये चीज़ आप एक वीडियो में देखिएगा। अगली बात मैं इस वीडियो को देखने के बाद बताऊंगा। हाँ जी, जैसे कि आपने इस वीडियो में देखा कि लोग जो प्रोफेशनल भिखारी थे ये पैसे को इकट्ठा करने के बाद किस तरह से इस पैसे को मिसयूज़, इस पैसे से ड्रग्स और नशे के लिए, इस पैसे से कहीं एक नाम निहाद लोगों का पेट चलाने के लिए इस पैसे को इस्तेमाल करेंगे। याद रखें कि जो लोग प्रोफेशनल भिखारी को पैसा दे रहे हैं यही प्रोफेशनल भिखारी हमारे यहाँ एक बहुत बड़े गैंग की शक्ल में काम करते हैं। आप जो लोग मेरी वीडियो को सुन रहे हैं आप लोगों में से कुछ कारोबारी होंगे, कुछ आम तबके फ़िक्र से होंगे। कारोबारी लोगों ने कभी देखे कि जब कोई एक भिखारन औरत जब मांगने के लिए आती है तो उसके पीछे 6 से 7 औरतें और भी होती है। जब वो देखती है कि किस दुकानदार ने पैसे दिए हैं तो वो सीधी उसी दुकान पे अप्रोच करती हैं। क्यों? क्योंकि इनके गैंग काम करते हैं, इनके ग्रोह काम करते हैं। और यही प्रोफेशनल औरतें और साथ में मर्दों के साथ मिलके इनका एक और तरीके वारदात भी है। वो ये है कि घरों के अंदर दरवाज़ा खड़काती है, इसके अंदर से एक मांगने वाली औरत, क्योंकि मैंने अपनी आंखों से इस केस को भूताया है, एक मांगने वाली औरत घर के अंदर कदम रखती हैं और भीख मांगती, अल्लाह दिन आते कुछ डेचा बाजी। और उसके बाद आहिस्ता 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 आगे कदम रखते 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 साइड्स पे दाएं बाएं देखते देखते जब देखती है कि कोई आवाज़ नहीं आ रही तो तोड़ दरवाजे के अंदर तक जाती है। हर चीज़ की मुखबरी लेती है, हर चीज़ को क्रिटिकल निगाह से देखती है। हमारी बेवकूफ़ आवाम है जो इस चीज़ को समझती नहीं है। जब मुकम्मल तौर पे इस चीज़ को देख और जांच लेती है कि किस जगह पे क्या चीज़ पड़ी है, उसके बाद जो उसके पीछे 3 और मर्द कुछ फासले पे रुके हुए हैं वो सारी जानकारी उनको आके देती है किस घर में इस टाइम पे कोई नहीं है और फलां जगह पे फलां फलां चीज़ पड़ी है। उसके बाद उस औरत का काम ख़त्म हो जाता है और वो मर्द
اپنی صفائی اور مہارت کو دکھاتے ہوئے اس گھر کا صفایا کر جاتے ہیں۔ اسی طرح سے ایک اور کیس جو میں نے اپنی ہی آنکھوں سے دیکھا وہ یہ کہ یہی پروفیشنل بھکاری بھیک مانگنے کی آڑ میں بچے گوا کرتے ہیں۔ یہی پروفیشنل بھکاری بھیک مانگتے مانگتے کسی بھی گھر کے اندر داخل ہوتے اور بچے کو اٹھا لیتا ہے، پورے کے پورے بچے کو اٹھانے کے بعد بلکہ ایک محلے والوں نے تو اس کو پکڑ بھی لیا اور اس کی جو ایسی دھلائی کی وہ ساری زندگی یاد رکھیں گے۔ اور اس بچے کو اعضاء کو استعمال کرتے ہیں یا اس بچے کو کس مس یوز کے لیے اس مال دشمن عناصر بنانے کے لیے استعمال کرتے ہیں، یہ آپ کی سوچ سے بالاتر باتیں ہیں۔ ہمارے پیچھے، ہمارے سسٹم کے پیچھے ایک نہیں، دو نہیں، دسیوں نہیں بلکہ سینکڑوں ایسے لوگ، ایسے گینگ کام کر رہے ہیں جو کہ اس ملک کو تباہ کرنے کے در پہ ہیں۔ اگر آپ لوگ ایسا کرتے ہیں، ان پروفیشنل بھکاریوں کو پیسہ دیتے ہیں، تو میرا ماننا یہ ہے کہ آپ بھی الراشی والمرتشفین نار جہنم مثال سنی ہوگی، آیت ہے کہ رشوت لینے والے دینے والے دونوں جہان میں۔ اسی طرح سے بھیک مانگنے والا اور ان لوگوں کو بھیک دینے والا بھی خطرناک ہے۔ میں یہاں پہ کوئی ایسا فتویٰ تو نہیں لگانا چاہ رہا کہ جس سے میں ان کو دشمن اسلام یا منکر اسلام کا نام دے دوں، لیکن میں یہ بات لازمی کہنا چاہوں گا کہ خدا را ہوش کے ناخون لیں، اور ان لوگوں کو آپ پروفیشنل بھکاریوں کو پیسہ دینے کے سے مراد یہ ہے کہ آپ لوگ وہ بچے اغوا کرنے میں اپنا حصہ ادا کر رہی ہیں، گھروں کے برتن چوری کرنے میں اپنا حصہ ادا کر رہی ہیں، ہمارے اس ملک کے اندر سے غربت کے لیول کو زیادہ کرنے میں اپنا حصہ ادا کر رہی ہیں۔ جب یہ مانگنے والے لوگ زیادہ ہو جائیں گے تو ہمارے ملک کے خاطر خواہ جو سرمایہ کاری ہے وہ تباہ ہو جائے گی، اور یہ بھکاری جب مانگنے پر مجبور جائیں گے تو ان کی حوصلہ افزائی ہونے کی وجہ سے یہ ایک بہت بڑے طبقے فکر کو جنم دیں گے کہ جو خود بھیک مانگیں گے، اور یہی حالات ہمارے اس ملک کی ہے۔ خدا را ان لوگوں کو حوصلہ افزائی کرنے کے بجائے ان کو چپ کر کے معاف کرو جی اور بھیج دیا کریں، ان کی حوصلہ افزائی نہ کریں، ان کی حوصلہ شکنی کریں تاکہ آنے والی نسلیں بھیک نہ مانگیں۔ اس بھیک منگوانے کے اندر ہمارے ملک کے اندر ہمارے ہر فرد کا قصور ہے، خصوصی طور پہ وہ عورتیں جو ترس کھاتی ہیں، وہ ترس کھانے والی عورتوں سے میری ریکویسٹ ہے، خدا را ان عورتوں پہ ترس نہ کھائیں، یہ تباہیاں مچا رہی ہیں، یہ گھروں کے گھر تباہ کر رہی ہیں، یہ گھروں کے نہ جانے کیسے کیسے خرافات پیدا کر رہی ہیں۔ آپ کی سوچ سے بالاتر ہے، جن لوگوں نے ریسرچ کی ہے ان کے اوپر وہ لوگ ہی جانتے ہیں۔ ہماری اپنی یونیورسٹی سے کچھ ایک مخصوص طبقے فکر ہمارے سینئر لوگوں نے جب ریسرچ کی تو پتہ چلا گھنٹہ گھر پہ وہ خود مانگنے کے لیے گئے، اور جب شام کو پیسے اکٹھا کیے تو پتہ چلا کہ ان کی جو آمدنی ہے وہ ایک جج کی تنخواہ سے بھی زیادہ ہو جاتی ہے۔ کہاں جاتا ہے یہ پیسہ اتنا؟ کیوں مانگیں گے؟ کیوں یہ پھر اس کے بعد جب اتنے بھیک مانگ کے اتنا پیسے اکٹھا کر لیں گے تو کیوں یہ کام کرنے کو ترجیح دیں گے؟ جب یہ لوگ کام نہیں کریں گے تو ہمارا ملک بھکاری ملک بنے گا۔ خدا ان کی حوصلہ شکنی کریں، پیسے دینے کا جو اصل حق اور مستحق، اس میں قیامت کے دن جو آپ کے پاس پوچھ گچھ ہوگی، وہ پوچھ گچھ اس چیز کی ہوگی کہ میرے نبی کا اتھینٹک حدیث ہے کہ سب سے پہلے اپنے اہل و عیال کو دو، اہل و عیال کو دو، اہل و عیال کو دو، اور ایک اور جگہ پہ یہ ہے کہ اہل و عیال میں سب سے پہلے تمہاری بیوی ہے، تمہاری بیوی ہے، تمہاری بیوی ہے۔ اپنے بیوی بچوں پہ لگاؤ، اپنے ماں باپ پہ لگاؤ، اپنے ماں باپ کو جو پیسہ تم نے باہر بھکاری کو دینا ہے وہ 1 روپیہ بچا کے ان کی حوصلہ شکنی کریں اور اپنے ماں باپ اور بیوی بچوں پہ لگائیں۔ اپنے اس پیسے کو تب حلال ہوگا، اللہ کے ہاں تب قبول ہوگا۔ اللہ کی ذات نے عقل دے دی نا، یہ اس لیے نہیں دی تھی کہ کسی بھی بھکاری کو دے دیں۔ اور جس دور کی اگر ہم باتیں کرتے ہیں نا، ملا جی باتیں کرتے ہیں جس دور کی، اس دور کے اندر بھکاری ایسے نہیں ہوتے تھے، بھکاری کی کسی کی اتنی ہمت نہیں ہوتی تھی۔ حضرت عمر فاروق کے دور میں کوئی بھکاری ایسا نہیں ہوتا تھا کہ جو کسی بھی جگہ پہ جا کے جو ہے نا کہ چوری ڈکیتیاں شروع کر لے۔ وہاں تو بھکاری ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتا تھا، کیونکہ انہیں پتہ تھا کہ پیچھے ڈنڈا کس کا ہے۔ لہٰذا ہوش کے ناخون لیں، خدا را اس پروفیشنل بھکاری کی حوصلہ شکنی کریں، ان کو نہ دیں کچھ بھی، اللہ کا واسطہ ان کو نہ دیں، نہ دیں، نہ دیں، ورنہ یہ لوگ آپ کے گھروں میں کتنے خرافات پیدا کریں گے۔ ابھی آپ کے وہم اور سوچ و گمان سے بہت اوپر کی باتیں ہیں۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگے تو آپ لوگ اپنے دوستوں میں بھی شیئر کر کے ان کو بتائیں کہ جنت کے ٹھیکیدار ایسے نہیں بنا کرتے، زبردستی کا جنت کا ٹھیکیدار کوئی نہیں ہو سکتا۔ جنت کے ٹھیکیدار بننے کا حق ہے تو ماں باپ کی خدمت کرنے سے بنتا ہے۔ اگر ایسے ہوتا تو ہر بندے جنت کا ٹھیکیدار ہوتا۔ خدا را یہ میرے الفاظ بڑے تلخ ہیں لیکن سچائی پہ مبنی ہیں، سوچئے گا اور آدھا نہیں مکمل سوچئے گا۔ شکریہ، والسلام۔